بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ کل جو میں نے میڈیا پہ دیکھا کہ چودھری تصدق یوسف صاحب بات کر رہے تھے، تو وہ بات جو کر رہے تھے کہ مرزا صاحب نے صرف وارڈ نمبر 3 میں ہی کام کیا، شاید یہ اختلاف کی وجہ جو انہوں نے بیان کیا ہے، کاش کہ وہ کام بھی دیکھ لیں جو وارڈ نمبر 2 میں ہوئے ہیں، جو وارڈ نمبر 1 میں ہوئے ہیں۔ تو میں نے تو ایک کارکن کی حیثیت سے کام کیا، میرا ذاتی تو کوئی مسئلہ نہیں، نہ میں نے کبھی اسمبلی کا الیکشن لڑنا ہے۔ تو طارق فاروق صاحب کے ساتھ میری ایک رفاقت تھی، میں نے 30 سال ان کے ساتھ کام کیا ہے، اور انہوں نے اچھا کیا کہ سب کچھ ایک ہی دم چھوڑ دیا۔ دیکھیں، میرا پھوپھی زاد بھائی فوت ہوا، وہ نہیں آئے، میری والدہ فوت ہو گئی، وہ نہیں آئے، اور ان کے بھائیوں میں سے بھی کوئی نہیں آیا۔ تو یہ ان کے آنے سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن میں کیونکہ ایک کارکن ہوں اور میں کارکن ہی رہوں گا۔ میں نے تو کبھی، میں نے تو طارق فاروق صاحب کو کہہ دیا تھا کہ میں ایڈمنسٹریٹر نہیں بننا چاہتا، لیکن یہ فاروق قیدر صاحب کی جماعتی پالیسی تھی جس کے تحت میں بنا۔ تو وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی جو انہوں نے کام کیے ہیں، تو یقیناً ان کے بھائی جو ہیں وہ سینئر منسٹر ہیں اور یہ خود ایڈمنسٹریٹر ہیں، اور یہ تقریبا جماعت ان کے پاس ہی، اب باقی ہوتے تو کسی کے پاس نہیں ہے۔ تو ان کو کام کرنا چاہیے، یہ ان کا بھی شہر ہے، ان کو کام کرنا چاہیے۔ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میرے اور طارق فاروق صاحب کے علاوہ اس کے شہر کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ تو یہ بات غلط ہے، کیونکہ ہم بھی کارکن ہیں، ہم نے بھی ان کا 30 سال ساتھ دیا، اور وہ 5 دفعہ جیتے ہیں، اور ہم نے واضح اکثریت سے اپنی وارڈوں سے ان کو کیا ہے۔ جو وارڈوں کی بات کرتے ہیں، وارڈیں تو سب یکساں، جو لوگ میرے پاس آئے یا جو مجھے انہوں نے بتایا وہ کام کیا ہے۔ لیکن افسوس اس بات کا کہ اس حد تک جو بات کرنی ہے کہ جی پتہ نہیں 3 کروڑ کھا گئے ہیں، یہ کر گئے ہیں، میرا ریکارڈ موجود ہے۔ مجھے تو صرف اس بات کی سزا دی گئی کہ میں نے وہ ٹھیکہ نہیں دیا، تو اس پہ مجھے انہوں نے کیا، تو مجھے اس پہ کوئی افسوس بھی نہیں، کیونکہ یہ کام جو ہے یہ اداروں کے کام ہیں۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ ہماری 15 کنال پراپرٹی جس کو میں نے، جو ہم نے 4 لاکھ میں بلدیہ نے خریدی تھی، تو میں نے اس کو 64 لاکھ میں نیلام کیا، تو یہ ادارے کے لیے کیا نا، اس کا جو پیسہ بھی آتا وہ ان کے کاموں میں لگتا، میں نے تو اسمبلی کا الیکشن نہیں لڑنا۔ تو جو ہم کر سکتے تھے کیا، لیکن افسوس ہے کہ طارق فاروق صاحب نے اس معاملے میں وفا نہیں کی۔ ہم ایک کارکن ہیں اور کارکن ہی رہیں گے، لیکن مجھے سخت افسوس ہے کہ انہوں نے یہ جو مرن جن بھی چھوڑ دیا ہے، تو اچھا کیا انہوں نے۔ ایسی سیاست کو میں کرنا ہی نہیں چاہتا۔ میں بڑا خوددار سا آدمی ہوں، اور میں اپنی سیاست اپنے ایمج پہ کرتا ہوں اور لوگوں کی خدمت کر کے کرتا ہوں۔ جو لوگ میرے ساتھ چلتے ہیں یا میرے، میں ان کا تحفظ بھی کرنا جانتا ہوں، اور انشاءاللہ میں کروں گا۔ اور وہ لوگ جو ہیں وہ میں، مجھے تو کسی نے فاڑ نہیں دیا۔ طارق فاروق صاحب کے دور میں تو ایک ٹیڈی پیسہ وہ بتا دیں کہ انہوں نے بلدیہ کو دیا، تو اب ان کا بھائی ہے، تو ٹھیک ہے بھائی، یہ بلدیہ ان کے پاس ہے، باقی علاقہ طارق فاروق صاحب کے پاس ہے، وہ جس طرح کام کریں ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ ہم نے تو کبھی بھی ان کے خلاف کوئی کام نہیں کیا، انہوں نے ایسا کر کے تو یہ ہمیں دلی طور پہ دکھ پہنچایا ہے۔ میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہوں گا کہ میں کہتا ہوں تصدق یوسف صاحب سے کہ آپ نے وہ پیپروں کو اٹھاتے تو رہے، دکھائے نہیں۔ اگر آپ دکھاتے تو اس میں ان لوگوں کے نام بھی لکھے ہوئے جنہوں نے کام کیے ہیں۔ تو یہ ایسا نہیں کوئی کام کیا کہ جس سے آپ مجھے یہ بلیم دے کہ یہ، میں بعد میں ڈسکس کروں گا۔ آپ کو اگر کر رہے تھے تو آپ کو اسی میں بات کرنی چاہیے تھی کہ ہم نے کیا کیا اور کس بات پہ آپ نے یہ بات جو کہہ دی۔ مجھے اس سے اختلاف ہے، لہذا میں یہ آپ کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ آپ وہ کام ضرور نکالیں جو میں نے کیے ہیں، وہ جو آپ نے کہا نا ناقص کام، اگر وہ 10 سال میں بھی ان کو کوئی نقصان ہو تو اس کا میں ذمہ دار ہوں۔ اور جو کمیٹیاں بن کے کام کرتی تھی، یہ کمیٹیاں والے جو ہیں نا، یہ آپ کے لوگ تھے، ان کے ناموں کے چیک جاری ہوئے ہیں اور وہی کام کرتے رہے ہیں، اور کوئی باہر سے آدمی آ کے کام نہیں کیا تھا۔ بس میں اتنا ہی آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں۔